أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من طلبة العلوم الشرعية ووفقنا إلى فهم المعارف الإسلامية والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير البرية وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا جهدهم لنشر الدعوة الإسلامية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا فإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله محترم بزرگان ملت ملت اسلامیہ کے نوجوانوں پیارے بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر احسان ہے کہ رب العالمین نے صرف اور صرف اسی کی توفیق اور فضل سے اس طرح کی علمی مجلسیں اس طرح کی دینی اجتماعات منعقد کرنے کا موقع اور توفیق عنایت فرمایا حضرات رب العالمین کہتا ہے و رب كا یشاء و اختار اللہ رب العالمین جسے چاہے اختیار کر سکتا ہے اور جسے چاہے فضیلت دے سکتا ہے ابن القیم رحمت اللہ علیہ نے کہا یہاں اختیار سے مراد اللہ رب العالمین جسے چاہے اپنے مخلوقات میں چن سکتا ہے اور انہیں فضیلت دے سکتا ہے تو دیکھیے اللہ رب العالمین نے آسمان پیدا کیے ساتوں آسمان رب العالمین نے بنائے لیکن اللہ رب العالمین نے اپنے لیے سب سے اعلیٰ ساتواں آسمان انتخاب کیا منتخب کیا فضیلت دی فوقیت دی اور اللہ رب العالمین نے زمین کو پیدا کیا تو اس سرزمین میں رب العالمین نے مکے کو فضیلت دی فوقیت دی اللہ رب العالمین نے دنیا میں پانی پیدا کیا تو ان پانی میں سے اللہ رب العالمین نے زمزم کو فضیلت دی فوقیت دی اسی طرح رب العالمین سارے مخلوقات کو بنی آدم کو آدم علیہ السلام کی اولاد کو پیدا کیا تو ان میں سے اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام والسلام کو فوقیت دی انہیں چن لیا انہیں اختیار کیا اور انبیاء علیہ السلام کے بعد اللہ رب العالمین نے انہیں انبیاء میں سے پانچ اولو العزم پیغمبروں کو اختیار کیا ابراہیم موسیٰ، عیسیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور نوح علیہ السلاۃ والسلام پانچ اولو العزم پیغمبروں کو ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء علیہ السلاۃ میں فوقیت دی اور اسی کے ساتھ ان پانچ پیغمبروں میں سے بھی اللہ رب العالمین نے اپنے لیے دو خلیل پیدا کیے دو لوگوں کو اپنا دوست بنایا اور سبحان اللہ ابراہیم اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ خلت اور ان دونوں میں سے اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب کو اپنے خلیل کو میرے اور آپ کے آقا میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کیا تو انبیاء میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سردار ہیں اللہ رب العالمین کے خلیل ہیں اللہ کے دوست ہیں تو ضروری تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ایسی جماعت کی ایک ایسے گروہ کی ایک ایسے شہدائیوں کی ایک ایسے صحابہ کی جو رحمت للعالمین کے مزاج کے مطابق ہو اللہ کے خلیل کے مزاج کے مطابق ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر مر مٹنے والے ہو ان کے لیے اپنی جانیں مال عزت سارا لٹانے کے لیے تیار ہو اللہ رب العالمین کو ایسے مخلوقات کی ضرورت تھی چنانچہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ رب العالمین نے لوگوں لوگوں کے کے دلوں دلوں کو دیکھا تو لوگوں کے دلوں میں سب سے بہتر دل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پایا تو اس دل میں اپنی رسالت کے لیے انتخاب کیا اللہ رب العالمین نے اس دل کو قرآن کے لیے نبوت کے لیے اختیار کیا پھر اللہ رب العالمین نے نبی کی نبوت کے بعد لوگوں کے دلوں کو دیکھا کہ سب سے زیادہ بہتر دل سب سے زیادہ پاک اور اچھے دل صحابہ رضوان اللہ, اللہ رب العالمین نے صحابہ کو اختیار کیا صحابہ کو اختیار کیا واللہ ہی صحابہ کی جماعت رب کی چنندہ جماعت ہے یہ جند اللہ ہے اللہ کی جماعت ہے اللہ کی پسندیدہ جماعت ہے اللہ کی محبوب ترین جماعت ہے اللہ رب العالمین نے نبی کی نبوت کی حفاظت کے لیے نے پیدا کیا واللہ ہی صحابہ اکرام میزا ہے صحابہ اکرام قدوہ ہے صحابہ اکرام نمونہ ہے ہر لحاظ سے ہر میدان میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیم اجمعین میزا ہے اللہ نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِهْتَدَوْا اے لوگوں اے قیامت تکانے والے لوگوں ہدایت چاہتے ہو جنت چاہتے ہو جہنم سے چھٹکارا پانا چاہتے ہو اللہ کے و غزب سے نکلنا چاہتے ہو رب کی نعمتوں میں داخل ہونا چاہتے ہو آمنو بھی مسلم آمن جو صحابہ ایمان لائے تھے ویسا ایمان تم بھی لاؤ جیسا ایمان صحابہ کا تھا ویسے ایمان تم بھی لاؤ جیسے صحابہ کا ایمان تھا اسی طرح تم بھی اللہ پر ایمان لاؤ ہدایت پا جاؤ گے ہدایت میزا قدوہ نمونہ ہمارے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کو دے رہا ہے حضرات واللہ صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین ان کے احسانات امت مسلمہ پر بہت زیادہ ہیں بہت زیادہ انعامات ہیں سب سے پہلا سب سے پہلا احسان صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کا اس امت پر اور سے سنیں پہلا احسان کہ صحابہ کی جماعت نبی کی نصرت میں ہمیشہ لگی رہتی تھی نبی کے دین کی حفاظت میں ہمیشہ سے لگی رہتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اشارے پر اپنی جان اپنا مال اپنی عزت اپنا گھر اپنا سارا جہاں لٹانے کے لیے تیار تھی نبی پر مطلب دین پر شریعت پر وہ مر مٹنے کے لیے تیار تھے ذرا بدر کا موقع ہے بدر کا موقع ہے کیسے حالات ہیں سارے صحابہ روزے سے ہیں بھوکے ہیں پیاسے ہیں کسی کے پاس گھوڑا ہے کسی کے پاس اونٹ ہے اور چند اونٹ گھوڑے کے ساتھ پیدل نکلے ہوئے ہیں پیدل نکلے ہوئے ہیں کسی کے پاؤں میں سبحان اللہ چپل تک نہیں ہے کوئی دبتی ہوئی صحرا میں خالی پیر چل رہے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین تعداد کتنی ہے تین سو تیرہ ہے صرف تین سو تیرہ ہے لڑنے کے لیے نکلے ہیں کسی کے پاس تلوار ہے کسی کے پاس ڈھال ہے کسی کے پاس تیر ہے کسی کے پاس نیزہ ہے ہے کوئی خالی ہاتھ صرف صرف اور صرف ایمان کی طاقت تبتے ہوئے صحرا میں جمع کی ہوئی ہے واللہ ہی اس سے بڑی بات اس سے بڑی بات یہ تھی کہ سامنے والے کون تھے سامنے مسرکین تھے مسلمانوں میں سے کچھ وہاں تھے جو کافر تھے سامنے باپ تھا سامنے بیٹا تھا سامنے جو ہے رشتہ دار تھا لڑائی کس سے ہو رہی ہے غیروں غیروں سے نہیں، غیروں سے نہیں نہیں یہ بدر کی جنگ اپنوں سے ہو رہی تھی باپ تھا بیٹا تھا بھائی تھا یہ ساری لوگ آمنے سامنے رشتہ دار سامنے ہیں سبحان اللہ ابو بکر رضی اللہ تعالی نے کیا کہا تھا اے بیٹے اگر تم میرے تلوار کے نیچے آ جاتے کبھی یہ نہیں سوچتا کہ تم میرے بیٹے ہو گردن مار دیتا صرف اس وجہ سے کہ تم اللہ کے دشمن ہو اللہ ہی صحابہ نے اپنی جان کی بازی لگائی ہی نہیں علی بن نبی طالب رضی اللہ عنہ علی بن نبی طالب رضی اللہ عنہ کیسا موقع ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے لیے نکلے ہوئے ہیں ہجرت کے لیے نکلے ہوئے ہیں سارے لوگ نبی کے خون کے پیاسے ہیں نبی کے خون کے پیاسے ہیں تلواریں باہر بے نیام ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر علی رضی اللہ تعالی لیٹ جاتے ہیں جان کا کوئی خوف نہیں جان کا کوئی خوف نہیں اپنی جان کی کوئی جو حفاظت نہیں آرام سے سو رہے ہیں وہ یہ نبی کے لئے نصرت نے نبی کے لئے مدد ہے یہ دین کی مدد ہے سعید بن نبی وقاس رضی اللہ تعالی عنہ احد کے میدان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سعید بن ابی وقاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیر اٹھا اٹھا کر دے رہے ہیں اٹھا اٹھا کر دے رہے ہیں کہہ رہے ہیں ارمیاء سعد فدا کا ابی و امی میرے ماں باپ تم پر قربان ہو اے سعد تیر چلاو اے سعد تیر چلاو دشمن کو مارو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں واللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے فدا کا ابی و امی صرف سعد بن نبی وقاس کو کہتے ہوئے میں نے سنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن نبی وقاس سے کہا تھا میرے ماں باپ میرے ماں باپ تم پر قربان ہو اے سعد تیر چلاو خبیب بن عدی رضی اللہ عنہ کافروں کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں مکہ لائے جاتا ہے مکہ میں انہیں جو ہے تہرا دیا جاتا ہے مکہ کے درمیان تہرا دیا جاتا ہے ابو سفیان آتے ہیں پوچھتے ہیں خبیب بتاؤ کیا تمہیں پسند نہیں کہ آج تم اپنے گھر میں رہو آج تم اپنے گھر میں رہو کچھ منٹوں کے بعد جان جانے والی ہے قتل ہونے والے ہیں اس دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں بیوی بچوں کو چھوڑنے والے ہیں آنکھیں بند ہونے والی ہیں قبر میں اتارے جانے والے ہیں جان کی کوئی پرواہ نہیں ابو سفیان پوچھتے ہیں اے, اے بتاؤ کیا تمہیں اچھا نہیں لگتا کہ تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں رہو اپنے گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ آرام سے رہو اور یہاں تمہارے بدلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لٹکے ہوئے ہوں خوبیب کہتے ہیں واللہ ہی مجھے یہ بھی پسند نہیں تم جان کی بات کرتے ہو تم جان کی بات کرتے ہو مجھے یہ بھی پسند نہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیر میں کاٹا بھی چھپے اور میں گھر میں آرام سے بیٹھا ہوں واللائی! یہ نبی کی نصرت تھی یہ دین کی نصرت تھی جنہوں نے اپنی پوری زندگی لگا دی جان لگا دی مال کی بات آتی ہے عثمان رضی اللہ تعالیٰ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا تھا واللہ اگر میری تیسری بیٹی بھی ہوتی میں عثمان کو دے دیتا ایک کے بعد ایک دیتا رہا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے والے تبوک کی جنگ ہے لوگوں کے پاس مال نہیں ہے لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے سواری کرنے کے لیے کوئی جو ہے جانور نہیں ہے عثمان غنی رضی اللہ عنہ لٹا رہے ہیں لٹا رہے ہیں نبی نے فرمایا تھا اے عثمان اے عثمان آج کے بعد اگر تم ایک سجدہ بھی نہ کرو گے تو پھر بھی تمہیں جنت ہے اے عثمان آج کے بعد کوئی نیکی بھی نہ کرو تو تمہیں کوئی نقصان پہنچانے والی نہیں کوئی چیز نقصان پہنچانے والی نہیں تم جنتی ہو تم جنتی ہو ابو طلح رضی اللہ تعالی عن لن تنالو الخیر آیت نازل ہوتی ہے لن تنالو الخیر حتی تنفقو مما تحبون تم اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کی راہ میں صدقہ نہ کر دو ابو طلحہ کہتے ہیں میرے پاس ایک باغ تھا جو میرے پاس بہت چہیتا تھا اور اللہ کے نبی کو پسند تھا اللہ کے نبی اس باغ میں آتے جاتے تھے اس کنویں کا پانی پیتے تھے اللہ کے نبی اس درخت ان درختوں سے سایہ لیتے تھے میرے نزدیک سب سے پسندیدہ باغ تھا اسے اللہ کے راہ میں صدقہ کر دیتے ہیں اللہ کے راہ میں صدقہ کر دیتے ہیں حضرات صحابہ نے اپنی اپنی صلاحیتوں کے حساب سے اپنے اپنی صلاحیتوں کے لحاظ سے نبی کی نصرت کی سیف من سیوف اللہ جنگ میں شریک ہوتے تھے اور یہاں پر اگر بات زبان کی ہوتی تو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عن اللہ کے نبی کے دفاع میں ابیات پیش کرتے تھے اپنی اپنی صلاحیتوں میں اللہ کے نبی اور ان کی شریع ممت محمدیہ کی شرعت محمدیہ کی جو شریعت اس کی حفاظت کی سب سے پہلا احسان کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے رہے دین کی حفاظت کے لیے کھڑے رہے اور دوسری چیز دوسرا احسان کہ اللہ رب العالمین نے صحابہ کو جو انتخاب کیا وہ اللہ کے نبی کے جو علم ہے اللہ کے نبی کی جو تعلیمات ہیں اس کی حفاظت کے لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین باقاعدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلسوں میں شریک ہوتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سیکھتے تھے اللہ کے نبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو لکھتے تھے عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ ایک ان کی کتاب تھی جس کا نام تھا صادقہ اللہ کے نبی جو بھی کہتے اللہ کے نبی جو بھی کہتے اسے اپنی کتاب میں لکھتے تھے لکھتے تھے اس کی حفاظت کرتے تھے اس کو یاد کرتے تھے اور اس پر عمل کرتے تھے سبحان اللہ ابو رضی اللہ تعالی عنہ اس امت کے سب سے پہلے راوی امیر المؤمنین فی الحدیث ابو رضی اللہ تعالی عنہ عبد الرحمن بن سقر الدوسی کہتے ہیں کہ مہاجرین تجارت میں مہاجرین اسواق میں مشغول تھے مشغول ہو جاتے تھے اور انصار تجارت میں مشغول ہو جاتے تھے ہمارے پاس نہ اسواق میں نہ بازار میں دلچسپی تھی نہ ہمارے پاس کوئی تجارت کے لیے مال تھا لہٰذا ہم ایک دم اللہ کے نبی کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے فارغ ہو گئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے فارغ ہو گئے تھے ابو حریرہ فرماتے ہیں میں کچھ یاد کرتا جلد بھول جاتا نبی سے شکایت کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھئے ایک چیز یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ملازمت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ کے نبی کی تعلیمات حاصل کرنا اللہ کے نبی کے پاس علم حاصل کرنا اور اس سے بڑی چیز اس نبی جس نبی کی دعا اللہ کے اللہ رب العالمین کبھی رد نہیں کرتا ان کی زبان سے دعا حاصل کرنا ابوریرا کہتے ہیں کچھ یاد کرتا ہوں بھول جاتا ہوں اللہ کے نبی اللہ کے نبی فرماتے ہیں اپنا دامن پھیلاؤ اللہ کے نبی دعا کر کے بھوکتے ہیں دامن سمیٹ لو ابو ریرا کہتے ہیں اس کے بعد سے اللہ کے فضل و کرم سے ایک حرف بھی نہیں بھول پایا ہوں لہٰذا ابوریرا فرماتے ہیں سبحان اللہ آج ہم لوگ بڑے آرام سے ہیں سجدے کر رہے ہیں اور سجدے کا طریقہ ہمیں انہی صحابہ کے ذریعے ہمیں معلوم ہوا آج ہم بڑے آرام سے حج اور عمرہ کر رہے ہیں آج ہم بڑے آرام سے زکاة اور صدقہ و خیرات دے رہے ہیں یہ سارے طریقے ہمیں کیسے ملے یہی صحابہ ہیں یہی یہی وہ وہ جیل ہے وہ گروہ ہے جنہوں نے اللہ اللہ کے کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ایک عمل کو ہم تک پہنچایا ابو حریرہ کہتے ہیں بخاری کی روایت ہے واللہ ہی ہماری حالت ایسی ہوتی تھی ہم بھوکے پیاسے ہمارے پاس بدن تھپ ڈھانپنے کے لئے کپڑا نہیں ہوتا پیڑ بھرکانے کے لیے چاول نہیں ہوتا سر چھپانے کے لیے چھت نہیں تھا خوشیاں بانٹنے کے لیے غم بانٹنے کے لیے اپنے نہیں تھے بیوی بچے نہیں تھے ماں باپ نہیں تھے بے چھت بے سہارا نبی کے پاس جو آتا صفا کے پاس وہ چلا جاتا اس سے پیڑ بھر لیتے ابو حریرہ کہتے ہیں ایک مرتبہ بھوک بڑی شدت سے لگی ہوئی تھی بھوک کی وجہ سے کبھی کبھی بے بےہوس ہونا پڑتا تھا ایک مرتبہ ایک مرتبہ راستے میں نکل پڑا ہوں ابو حریرہ کہتے ہیں راستے میں نکل پڑا ہوں کیوں بھوک کی وجہ سے کوئی ہمیں لے چلے کوئی ہمیں گھر لے چلے کھانے کھانے کے لیے کوئی ہمیں گھر لے چلے چنانچہ ابو کہتے ہیں سامنے بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ب... سے آیت کا مطلب پوچھتے ہیں ابو حریرہ کہتے ہیں آیت کا مطلب پوچھنا مقصد نہیں تھا بلکہ کھانا کھانا مقصود تھا کسی کے گھر جا کر پیٹ بھرنا مقصود تھا۔ ابو, ابو بکر سمجھ نہیں پاتے۔ مسئلہ بیان کر کے آیت کی آیت کی شرح بیان کر کے نکل جاتے ہیں۔ مانا بیان کر کے نکل جاتے ہیں۔ عمر آتے ہیں، سوال پوچھتے ہیں۔ عمر بھی مانا بتا کے چل چل لیتے ہیں۔ سبحان اللہ میرے اور آپ کے نبی آتے ہیں۔ صلاة و ربی وسلامہ وبرکاتہ و علی۔ ابو حریرہ کے چہرے کو دیکھتے ہیں۔ بھوکا ہے، پیاسا ہے۔ تڑپا ہوا ہے اللہ کے نبی پہلے مسکراتے ہیں جواب نہیں دیتے مسکراتے ہیں ہاتھ پگڑتے ہیں اپنے گھر لے جاتے ہیں پوچھتے ہیں ایسا بتاؤ کیا ہے کہا جاتا ہے دودھ کا پیالہ ہے چنانچہ اس کے بعد ایک لمبی روایت ہے تڑپتے ہوئے صحابہ اکرام ہم تک دین پہنچا ہے پیڑ بھر کے کھانا نہیں کھایا اب انہوں نے اپنی خواہشات کے لیے کپڑے نہیں پہنے سر چھپانے کے لیے بلڈگیں نہیں بنائیں واللہ ہی ان کے باوجود اللہ کے نبی کا ایک ایک عمل ایک ایک عمل ہم تک پہنچایا وہ نبی کی مسکراہٹ پہنچائی نبی کا غصہ پہنچایا نبی کی ایک ایک حرکت پہنچائی تڑپتے ہوئے بھوکے رہتے ہوئے دھوپ میں سہی ٹھنڈ میں سہی اللہ کے نبی کی تعلیمات کی حفاظت کی انہوں نے اللہ کے نبی کی تعلیمات کو پوری امانت کے ساتھ پوری امانت کے ساتھ ہم تک پہنچایا ہم کیا کر رہے ہیں بڑے آرام سے ہیں بڑے آرام سے ہیں اور ہماری تعلیمات ان صحابہ جیسی عظیم شخصیات کو چھوڑ کر کسی اور کی تعلیمات پتہ نہیں کسی کن کن کی تعلیمات ہم دے رہے ہیں لہٰذا یہ صحابہ کا احسان ہے کہ رب العالمین نے ان کو اس لیے انتخاب کیا کہ یہ مرتے دم تک رہنے والی جو شریعت ہے قیامت تک آنے والی جو شریعت ہے اس کی حفاظت کر سکے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائی یہ صحابہ اللہ کے نبی کا ایک ایک عمل اللہ کے نبی کی صبح و شام اللہ کے نبی کی جو ہے زندگی کا ایک ایک لمحہ ہم تک پہنچایا نماز کا طریقہ حج کا طریقہ عمرے کا طریقہ زکاة دینے کا طریقہ اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ سارے طریقے واضح کر دیے گئے ہیں اور سبحان اللہ اتنا ہی نہیں صحابہ اکرام اگر انہیں تعلیم حاصل کرنے کا موقع نہیں ملتا تو باری لگا لیتے تھے باری لگا لیتے تھے صرف اس طرف سے کہ علم ہم سے ضائع نہ ہو علم ہم سے نہ ضائع نہ ہو یہی نہیں جب علم سیکھ لیتے اسے ایک دوسرے کو پہنچانے کی کوشش کرتے تھے ایک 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 روایت کے لیے ایک ایک سال کا سفر کرتے تھے کیوں علم کی حفاظت ہے علم کی حفاظت ہے اور تیسرا بڑا احسان صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کا کہ انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مرنے کے بعد دین کی داری کی اس لوگ کہہ رہے تھے یہ دین تو صرف محمد کا ہے یہ دین تو صرف محمد کا ہے محمد کی آنکھ بند ہوگی تو یہ دین بھی ختم ہو جائے گا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نبی کے انتقال کے فوراً بعد یہ الفاظ کہے تھے من کا نا یا قد محمد ومن کانا یعبد اللہ فہو حی لا يموت اے لوگو یاد رکھو جو محمد کی عبادت کر رہے تھے جو یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ محمد کا دین ہے تو یاد رکھو محمد مر چکے ہیں انتقال کر چکے ہیں اور جو رب کی عبادت کر رہا تھا یاد رکھو رب العالمین حی ہے جسے کبھی موت آنے والی نہیں حضرات صحابہ کرام نے داری کی صحابہ کرام نے دین کی حفاظت کی کفر کے خلاف بدعات کے خلاف ارتداد کے خلاف منعین زکاة کے خلاف

دین کا حصہ نہیں تھا لوگوں یاد رکھو لوگوں یاد رکھو آج اس پر چلنے والے لوگ سارے لوگ ہو جائیں بڑے بڑے لوگ ہو جائیں مالدار ہو جائیں اگر اس وقت وہ دین کا حصہ نہیں تو آج بھی وہ دین کا حصہ نہیں وہ آج بھی وہ دین کا حصہ نہیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے دین کی خاطر خون بہایا ہے صحابہ کرام نے دین کی خاطر خون بہایا ہے اللہ کے لیے آپ پسینہ تو بہاؤ صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے دین کی خاطر اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے تم اپنا وقت تو دو اپنا وقت تو دو اللہ کے لیے صحابہ اکرام کی تعلیمات اپنے بچوں کو دو یہ جو ہے رائمز یہ جو کارٹون یہ سب کام آنے والے نہیں اپنے بچوں کو آج سے تہیہ کریں ایک چھوٹی سی کتاب رکھے سونے سے پہلے ہمارا بچہ ایک صحابی کی ایک صحابی کے بارے میں جان کر سوئے کوشش کرے ہمارا بچہ آج ایک صحابی کے بارے میں اسے کچھ نہ کچھ معلوم ہو اور اس کی زندگی میں صحابہ جیسا عمل آ جائے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں صحابہ کو قدوہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے ہمیشہ صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے والا مسلمان بنائے رب العالمین ہم تمام کو صحابہ کی محبت ہم تمام کو صحابہ کی محبت کرنے والا مسلمان بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم و اللہ, ورحمت اللہ, ورحمت اللہ ورحمت